अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम टेस्ट के साथ मैं अफजल ईवी। नाज़रीन, आज जो हमारा टॉपिक है वो है प्री बजट प्रपोजल्स। 9 मुंतखब हुकूमत का ये पहला बजट होगा और एक इम्तिहान होगा। सियासी और मुआशी इस्तेहकाम और आवाम से किए गए वादे उनकी पासदारी होगी। मौजूदा टैक्स पेयर को कोई रिलीफ मिलेगा? जो कुछ हो रहा है और जो होने जा रहा है इस पर आज हम गुफ्तगू करेंगे, क्योंकि FBR में भी रिफॉर्म्स की एक शनवीद आ रही है, आवाज़ें आ रही हैं। अपील जो अपील का फोरम है उसको ख़त्म किया जा रहा है। FBR में कौन कौन सी इस्लाहात आ सकती हैं और टैक्स कवानीन में कौन कौन सी इस्लाहात आएंगी, इस पर गुफ्तगू होगी। और गुफ्तगू करने के लिए मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं मुस्तफ़ा अशरफ साहब, आप साबिक़ चीफ़ कमिश्नर और मेंबर FBR रह चुके हैं। उनके साथ मौजूद हैं मलिक जलील ऐवान साहब, आप एडवोकेट हैं और सीनियर नायब सदर हैं इंटरनेशनल लॉयर्स एसोसिएशन के। उनके साथ मौजूद हैं ज़ाहिद रसूल गुराया साहब, आप FCA MA हैं, एडवोकेट हैं और लेक्चरार हैं GC यूनिवर्सिटी के। मुस्तफ़ा अशरफ साहब, सबसे पहले हजूर आपकी तरफ आऊँगा। जो हमारा मौजूदा टैक्स निज़ाम जा रहा है, पहले तो ये बताइएगा, जो हमारे जदीद दौर है, ये जिद्दत आ गई है, टेक्नोलॉजी आ गई है, ये निज़ाम इस जिद्दत के मुताबिक है? अभी आजकल जो बाज़ गश्त सुनाई दे रही है कि कुछ ऐसी तब्दीलियाँ आ रही हैं इनकम टैक्स और सेल टैक्स और फेडरल एक्साइज ड्यूटी के निज़ाम में, जी, जिससे बेहतरी लाने की कोशिश की जा रही है। एक डॉक्यूमेंट प्रिपेयर किया गया है जो कि अमेंडमेंट प्रपोज कर रहा है फॉर हार्मोनाइजेशन एंड सिंप्लीफिकेशन ऑफ टैक्स लॉस। जी। अगर मैं इसकी बैकग्राउंड में जाऊं तो वो कुछ इस तरह है कि पहले जो हमारा इनकम टैक्स का ऑर्डिनेंस था वो था 79 का। जी। वो सारा निज़ाम एक ITO के इर्द गिर्द घूमता था। जी। यानी सारे इख्तियारात उसको थे। ITO कह लें या असिस्टेंट कमिश्नर कह लें या डिप्टी कमिश्नर कह लें, तो वो ही सारे चीज़ों का, सारे कामों का ज़िम्मेदार था। जी। उसके बाद नया कानून आया जो कि 2001 में आया। उसमें अचानक तब्दीली की गई और सारा जो टैक्स का निज़ाम है वो एक कमिश्नर के इर्द गिर्द घूमने लगा। उसमें यह दर्ज किया गया कि सारे इख्तियारात जो हैं वो कमिश्नर के हैं। किसी जगह पे कोई इख्तियार जो नीचे फॉर्मेशन उसको नहीं दिया गया। अलबत्ता बाद में नोटिफिकेशन के ज़रिए कुछ इख्तियारात एडिशनल कमिश्नर को और डिप्टी कमिश्नर को दिए गए। जी। अब इस बात को भी 23-24 साल हो चुके हैं। इसका नतीजा ये निकला कि अब बहुत से मामलात जो हैं वो मुख्तलिफ फोरम्स पे लिटिगेशन में हैं। जी। कि फ़लाँ नोटिस जो है वो कमिश्नर इशू करना चाहिए था, उसने नहीं किया, तो डिप्टी कमिश्नर क्यों कर रहा है? फ़लाँ डिप्टी कमिश्नर का काम था, एडिशनल कमिश्नर क्यों कर रहा है? इस तरह के बहुत से इशू हैं जो लिटिगेशन में हैं, जिसकी बुनियाद की वजह से अच्छे जो केसेस हैं जो रेवेन्यू वाले हैं, जिसमें टैक्स डिमांड क्रिएट हो रही थी, वो अपीलों में जाकर ख़त्म हो गए। अब किसी ने ये इस बात का एहसास किया है कि भाई अगर सारा काम असिस्टेंट कमिश्नर और डिप्टी कमिश्नर नहीं करना है और एडिशनल कमिश्नर और कमिश्नर एक सुपरवाइजरी ऑफिसर हैं, तो क्यों ना कानून को उसके मुताबिक चेंज कर दिया जाए, इख्तियारात उनको दे दिए जाएँ। तो ये एक मेन थीम है जो कि इस फाइनेंस एक्ट का एक हिस्सा है, जिसकी शुनीद है कि ये होगा। इसकी काफ़ी तफसीलात है और इसके लिए सारा इनकम टैक्स, सेल्स टैक्स और FAD के लॉ को तब्दील करना पड़ रहा है। उस पर हम तफसील से टॉपिक वाइज बात कर सकते हैं। अच्छा, जो जैसे अब असेसमेंट आर्डर होता है या ऑडिट का निज़ाम है हमारा, डिजिटलाइजेशन और ऑटोमेशन की तरफ हम जिस तरह जा रहे हैं, जिस तेज़ी के साथ जा रहे हैं, आप नहीं समझते हमारा जो FBR का निज़ाम है या अफसरान के जो रवैये हैं, उनके आर्डर हैं जितने भी, अभी वो फरसूदा 20-25 साल पुराना, अभी तक वही रवैया, वही चीज़ें चल रही हैं दोबारा? उसकी एक सबसे बड़ी वजह ये थी कि जो टैक्स लॉज हैं वो हैं बहुत कॉम्प्लिकेटेड। आपने कई दहाइयों से सुन रखा है कि टैक्स लॉज को आसान कर दें तो शायद लोग टैक्स की तरफ राग़ब हो जाएं। जी। तो ये जो तजावीज़ अभी हम जिस पे बात कर रहे हैं, उसमें पहली दफ़ा हम देख रहे हैं कि जब से पाकिस्तान में टैक्स का निज़ाम आया है, इसमें थोड़ी सी सिंप्लीफिकेशन हो रही है। उसकी मैं आपको मिसाल देता हूँ। जी। हमारे जो मेन कानून है उसमें तो किसी, आप जिक्र करते हैं कि जनाब गाड़ियों पे नई पे टैक्स कितना लगता है, पुरानी गाड़ियों के रजिस्ट्रेशन पे कितना लगता है,
बैंकों से पैसे आप निकलवाने में आपको कितना वहाँ लगता है, रजिस्ट्री करवाने में कितना यहाँ लगता है? जी, इसके लिए या इस तरह की बेशुमार चीज़ें हैं, ये सब कानून में दिया गया है कि इस पे लगता है, लेकिन लगता कितना है उसके लिए शेड्यूल में जाना पड़ता था। जी जी यानी कि एक चीज़ को समझने के लिए आपको कानून 2-3 जगह से देखना पड़ता है। जी जी वो टैक्स कंसल्टेंट या डिपार्टमेंट के बंदे के सिवा कोई इसको समझ नहीं सकता। जी इसको अब आसान बनाया जा रहा है। जो चेंजेस प्रपोज हो रही हैं उसमें जहाँ पे आपको टैक्स लगाया जा रहा है उसी जगह पे मेंशन किया जा रहा है कि कितना आपको लगेगा, यानी आपको किताब के किसी और तरफ नहीं जाना पड़ेगा। अच्छा मुस्तफा अशरफ साहब, क्योंकि आप बहुत करीब से एफबीआर में बहुत सी चीज़ें आपने देखी हैं, उस्ताद भी रहे हैं आप, जितने हमारे टैक्स पेयर की तादाद आबादी के लिहाज से या हमारा जो ज़मीनी हक़ाइक़ हैं, पाकिस्तान का जिस तरह जोग्राफिया है, आप समझते हैं जो टैक्स पेयर की तादाद जितनी होनी चाहिए तो उतनी है, या टैक्स बेस को बढ़ाने के लिए कोई खला मौजूद है? देखिए, जो टैक्स बेस का कॉन्सेप्ट है ना, ये मिसनोमर है। जी जी मतलब क्या इसका ये मतलब है कि जी 10 लाख और टैक्स गुजार आ जाए? देखें, बयाना तो यही आते हैं, देखिए, हमने ये सेल देखिए, टैक्स के ज़रिए, ताजर दोस्त स्कीम के ज़रिए 30 लाख बढ़ा ले रहे हैं, 50 मैं लाख आपको बढ़ा ले रहे बताऊं, आप देखिए अगर 10 लाख नए टैक्स गुजार आ जाएं हैं। जी और 10,000 रुपया फी नया टैक्स गुजार दे तो ये 10 अरब बनता है, जी जो कोई ख़ास अमाउंट नहीं है। मैं ब्रॉडरिंग ऑफ टैक्स बेस को इस तरह इंटरप्रेट करूँगा कि ये ब्रॉडरिंग से ज़्यादा, यानी तादाद बढ़ाने से ज़्यादा जो अंडर स्टेटमेंट है उसको काबू पाएँ। आप 5-10 बड़े केसेस को पकड़ लें तो उसमें 10-20 अरब आपको मिल जाएगा। तो ज़्यादा फोकस करें टैक्स अवैयन को रोकने पे, टैक्स चोरी को रोकने पे। नए टैक्स जो गुजार बनाने का तल्लक है उसमें एफबीआर के पास लाखों के हिसाब से लोगों का डाटा मौजूद है, जिसमें इंफॉर्मेशन मौजूद है किस चीज़ की, उनकी प्रॉपर्टी की है, उनकी गाड़ियों की है, उनकी बैंकों की है, उनकी जो भी उन्होंने ट्रांजैक्शन की या बाहर मुल्कों में कोई उसने टूर किया है या किसी को पेमेंट की है, वो सारी इंफॉर्मेशन मौजूद है। फिर क्या पॉलिटिकल विल नहीं है? वो हाँ, यस, वो इंफॉर्मेशन आपके CNI से के साथ लिंक है। ठीक है, उनको नोटिस देने की ज़रूरत है, जो काम अभी वैसे इन्होंने शुरू कर दिया है। इसका मतलब जो अब ये जिसने SROs आ रहे हैं, जी जी, जितना एफबीआर तजर्बात कर रहे हैं, आप समझते हैं तजर्बात कामयाबी की तरफ है? अब 420 SR हो गया, 469 आ गया, 350 आ गया, ये सारे। मेरा ख्याल है कुछ जो SRO हैं वो तो काम में रुकावट है। जी अभी 350 जो SRO सेल टैक्स का आया उसने सारा काम स्टैंड स्टिल कर दिया। ठीक है, एक जो ताजर दोस्त स्कीम है वो स्कीम आई कि जनाब आप 30 अप्रैल तक रजिस्टर्ड हो जाए जी, और कम से कम टैक्स है 1200 रुपये महीना, एडवांस जमा करा दे 25% डिस्काउंट। अभी तो 50,000 लोग भी रजिस्टर अच्छा, हुए उसमें। अब बात यह है कि आपने बताया ही नहीं है कि हर एक को 1200 रुपये महीना, वो एफबीआर ने कहा हम बाद में बताएंगे। हाँ वो किस बुनियाद पे बताएंगे? वो दुकान के साइज़ की बुनियाद पे बताएंगे, शायद वो स्टॉक की बुनियाद पे बताएंगे, शायद वो एरिया की बुनियाद पे बताएंगे, शायद वो कितनी ज़्यादा पुरानी दुकान है उस बुनियाद पे बताएंगे, शायद वहाँ पे कितना बड़ा कनेक्शन है उस बुनियाद पे बताएंगे। अच्छा मुस्तफा अशरफ साहब, जो अफसरान की जिस तरह आप पहले बात हम गुफ्तगू हो रही थी इख्तियारात की, इख्तियारात जब मुंतकिल हो जाएंगे, हाँ जी, मिस्टर ली का जो कानून है जब उसको DCIR को मिल जाएगा, हाँ जी, उससे कोई बेहतरी आएगी? ये अभी इसको रेगुलराइज किया जा रहा है, हो पहले भी रहा है, प्रपोज्ड है, फर्क अगर उसका- हो जाता है, हो मुमकिन जाता है, उसका फ़र्क ये पड़ेगा कि लिटिगेशन ख़त्म हो जाएगी। जो बेशुमार केसेस पेंडिंग है कि ये नोटिस जो है वो एडिशनल कमिश्नर ने नहीं देना था, ये डिप्टी कमिश्नर ने देना था, या कमिश्नर ने नहीं देना था, एडिशनल ने देना था, ये लिटिगेशन ख़त्म हो जाएगी। प्रपोज्ड अमेंडमेंट में उन्होंने पूरे ऑर्डिनेंस में कैटेगोरिकली लिख दिया है कि किस चीज़ का इख्तियार किसको होगा। जी, इससे लाजमी बेहतरी आएगी, क्लैरिटी आएगी, चीज़ें ज़्यादा शफाफ। मैं दोबारा मुस्तफा अशरफ साहब आपकी तरफ आऊँगा, फिर प्रपोजल की हम तरफ चलेंगे। पहले तो असल हक़ाइक़ को थोड़ा सा नाज़रीन तक पहुँचा दें। मलिक जलील अवान साहब, जिसने SROs हो आ रहे हैं, वो आप पहले भी उस पर गुफ्तगू कर चुके हैं, और जो हमारा मौजूदा सेटअप है, क्योंकि ये हुकूमत का पहला बजट होगा, नौ मुंतखब हुकूमत का,
جس کو وہ حکومت پیش کرنے جا رہی ہے. نعرے بھی تھے حکومت کے, ہم بجلی سستی کر دیں گے, 30% بجلی کم ہو جائے گی, اور 300 یونٹ فری ہو جائے گا, اور بہت سے وعدے کیے. موجودہ ٹیکس پیئر کو ریلیف دیا جائے گا, نئے ٹیکس پیئر لائے جائیں گے. بجٹ تو آنے والا ہے, آپ کیا سمجھتے ہیں؟ جیسا کہ مصطفیٰ اشرف صاحب نے ڈیٹیل اس پر بتا دیا ہے. مین ایف بی آر کا جو پرپز جو منسٹری آف فنانس کا وہ ریونیو کلیکشن ہے. ہر کوشش یہ کی جاتی ہے کہ اس طرح کی اسکیم کو لایا جائے کہ زیادہ سے زیادہ ریونیو کلیکشن ہو اور ٹیکس پیئر کو فیسیلیٹیٹ کیا جا سکے. جی. تو ابھی بھی اگر ایف بی آر کا دیکھیں وہ مارچ تک جو ہے وہ 7.5 ٹریلین کے قریب کلیکشن ہو چکی ہے, جو کہ پچھلے سال 2023 میں اتنی تھی. تو ہوپ فلی کلیکشن تو کافی آگے جا رہی ہے. وہ تو ٹیکس ریٹ بڑھے ہیں, اس کی وجہ سے کلیکشن ہو رہی ہے. اگر جو زمینیں کا تو مختلف ہے وہ بھی ہے. دوسرا جو ابھی انہوں نے یہ جو نئی پروپوز امینڈمنٹ ہے وہ صرف اس وجہ سے کہ لٹیگیشن سے بچا جا سکے, جس طرح صاحب نے کہا. اس کی وجہ یہ ہے کہ پہلے جو ریڈکشن ایشوز پر بہت سے کیسز جو ہے وہ ریونیو اسٹک ہو جاتا تھا. اب ڈپٹی کمشنر کو یہ پاور دی گئی ہے. سیل ٹیکس میں آپ دیکھیں کہ سیل ٹیکس میں سسپینشن کی پاور, بلیک لسٹنگ کی پاور کمشنر کے پاس ہے. کمشنر کے پاس بہت زیادہ کیسز ہوتے ہیں اور اس نے تمام سسپینشن اور بلیک لسٹنگ کے کیسز کو ڈیل کرنا ہوتا ہے. پرپوز امینڈمنٹ میں یہ جو ہے وہ ڈپٹی کمشنر کے پاس پاور آ گئی ہے کہ وہ دیکھ کر, چونکہ وہ ڈپٹی کمشنر کی تعداد زیادہ ہوتی ہے کمشنر کی نسبت, تو اس سے جو ہے وہ جینوئن کیسز کو سسپینشن اور بلیک لسٹنگ کی طرف لے کر جائیں گے جہاں پر ٹیکس ایلیمنٹ کا فراڈ ہوتا ہے. ٹھیک ہے. تو اس چیز کا میرے خیال میں فیوچر میں اسی طرح جو ہے وہ لٹیگیشن ایک ایڈیشنل کمشنر کی پاور ہوتی تھی 122(5)، اس کو ختم کر دیا ہے انہوں نے اور اس کی جگہ پر 122(e) لے کر ہے. 122(5)(a) میں اس کی جو تھی وہ صرف ارونیس اور پریجوڈیشل ٹو دی انٹرسٹ آف ریونیو تک تھا، جبکہ کئی غلط نوٹسز فریولر نوٹسز ایسے گئے جس میں بکس آف اکاؤنٹس بھی ایڈیشنل کمشنر اور وہ اس طرح کے جو اس کی ڈومین نہیں تھی. اب انہوں نے یہ کہہ دیا ہے کہ ایڈیشنل کمشنر 120 کی اسسمنٹ جو سیلف اسسمنٹ کی ہوتی ہے اس کو ایڈیشنل کمشنر نہیں چھیڑ سکے گا، اس کو ڈی سی کرے گا. لیکن ڈپٹی کمشنر کو بھی باؤنڈ کر دیا ہے کہ وہ اگر کوئی ٹیکس چوری کی ایڈیشن کرے گا 111 کی تو وہ ایڈیشنل کمشنر کی اپروول سے کرے گا. ایڈیشنل کمشنر 111 کی ٹیکس چوری کی ایڈیشن نہیں کر سکتا. ہاں وہ اگر یہ سمجھتا ہے کہ اس کے ڈپٹی کمشنر کا آرڈر نیچے وہ اگر غلط ہے تو وہ اس کو فردر امینڈ کر سکتا ہے. تو مینلی جو ہے یہ میرے خیال میں اس سے لیٹیگیشن کم ہوگی اور جو ریونیو ہے ریونیو کلیکشن جو ہے وہ ایڈجوڈیکیشن لیول پر ہی زیادہ جمع ہونے کے کافی چانسز ہیں. آپ سمجھتے ہیں جو یہ 350 کا ایس آر او آیا ہے جس میں آپ نے بتایا تھا سیل ٹیکس میں جو فراڈ ہے کرپشن ختم ہو جائے گی، اب اس کا بیلنس شیٹ کا جمع کروانے کا طریقہ کار بھی آ گیا ہے، آپ سمجھتے ہیں اس سے لیٹیگیشن یا فراڈ وغیرہ ختم ہوگا؟ میرے خیال میں بیلنس شیٹ کے حد تک تو انہوں نے 5 ٹائم کا یہ کہا. یہ بھی سب پیچھے دیکھے نا جو ابھی پیچھے کہہ رہے ہیں جی کہ 5700 بلین کا جو ہے وہ ریونیو ڈسپیوٹیڈ ہے، یہ سارا اس میں جو وہ تو مصنوعی طریقے سے ہے نا. 70% جو ہے آپ ایف بی آر کے مزاج کو جانتے ہیں، افسران کو جانتے ہیں، جتنے بھی مصنوعی طریقے سے ہم آڈٹ کرتے ہیں یا اسسمنٹ کرتے ہیں وہ عدالتوں میں جا کے وہ صفر ہو جاتے ہیں. پہلے آپ کے سوال کا جواب دے دوں. ایس آر او 350 میں جو 80% ڈیمانڈ ہے وہ سیل ٹیکس کی ہے اور سیل ٹیکس کی ڈیمانڈ جو ہے وہ زیادہ ان پٹ فیک اور فلائنگ انوائسز کو ہوتا ہے، اس کی وجہ ہے. انیکسچر سی جب ٹیکس پیئر ایک سپلائر ڈال دیتا تھا وہ چاہے اس پر 1 ارب کی سیل ڈال دیتا تھا، اپنی ریٹرن وہ 4 مہینے کے بعد دے دیتا تھا تو وہ تب بھی جو اس نے ڈالی ہوتی تھی وہ آگے اس کا ان پٹ ایکسیپٹ ہو جاتا تھا انیکسچر سی جو پرچیزر تھا اس کا انیکسچر ایک. اس کے بعد کئی کیسز میں ایسے ہوا کہ جو پیچھے ڈمی یونٹ بنے انہوں نے اپنی سیل ڈال دی، سبسیکوئنٹلی ریٹرن نہیں دی 2-3 ماہ کے بعد. تو اس کا جو ہے جو ایکچوئل بینیفیشری ہوتا ہے جو آگے جینوئن ٹیکس پیئر ہوتا ہے اس کو یہ نقصان یہ ہوتا ہے کہ وہ تو پکڑا جاتا ہے، وہ موجود ہوتا ہے، اس کی ابھی تک جو ہے وہ لیٹیگیشن اور وہ آگے جا کر اپیلوں میں، جبکہ پیچھے جو فراڈیے ہوتے ہیں جو ہوتے ہیں وہ غائب ہو جاتے ہیں. تو میرے خیال میں اس میں 1 مہینے کا ٹائم وہ دے دیں. اب انہوں نے یہ کہا ہے کہ ایک ریٹرن اگر وہ یکم تک نہیں دے گا، جو سپلائر ریٹرن ہے وہ اگلے ماہ تک نہیں دے گا تو اس کا جو ان پٹ ہے جو سپلائر کا جو ہے وہ پروویژن کنسیڈر ہوگا اور وہ ڈسلا ہو جائے گا. تو میرے خیال میں اس میں 2 مہینے کا ٹائم ایف بی آر کو ایٹ لیسٹ دینا چاہیے کہ اگلے ماہ تک 1 مہینے کا گریس پیریڈ دے دے کہ اگر وہ دوسرے مہینے کی یکم تک مثال کے طور پر اگر فروری کی ریٹرن مارچ کی ریٹرن اپریل میں گئی ہے تو یہ جو ہے وہ 30 اپریل کو پچھلے کا جو ہے وہ ان پٹ جو ہے وہ ڈسلا ہو جائے گا. اور اس کا 30 مئی تک ٹائم دے دیں تو میرے خیال میں یہ ٹیکس پیئر کو ایک فیسیلیٹیشن ہوگی. ایف بی آر میں بار بار وزیر خزانہ صاحب کہہ چکے ہیں ایف بی آر میں ہم ریفارمس لانا چاہتے ہیں، بہتری لانا چاہتے ہیں. آپ سمجھتے ہیں کہ ایف بی آر کے افسران
में कोई है खराबी या कानून में खराबी है जिनको सही करना चाहते हैं, वो कौन सी चीज़ है, रिफॉर्म्स क्या हैं वो? एफपीआर में आप देखिए तो वक्त से वक्त रिफॉर्म जो है वो अब ऑटोमेशन की तरफ काफी हमारा सिस्टम जा रहा है, ज्यादा से कोई ज्यादा अफसरान के रवैयों से या उनसे उनका क्या ताल्लुक है? एक्चुअली अफसरान का रवैया मैं समझता हूँ इतना बुरा नहीं है, प्रॉपर आईटी की कमी है, प्रॉपर यूटिलाइजेशन इंफॉर्मेशन की। जिस तरह चीफ साहब ने कहा कि एफबीआर के पास डाटा मौजूद है बैंक का, एफबीआर के पास डाटा मौजूद है ट्रैवलिंग का, एफबीआर के पास सेल परचेज 36GH सारा डाटा ये मौजूद है। इसको एक पोलाइट नोटिस डाला जाए, जिस तरह सुप्रीम कोर्ट की अभी जजमेंट आई है कि आप डायरेक्ट 122 कर देते हैं तो वो तो रेट 35% है, 1 करोड़ का 35% है, वो टैक्स पेयर को मौका नहीं मिलता जनरली रिटर्न रिवाइज करने का। दूसरा तो वो 176 का पहले नोटिस एफबीआर से एक दफा चला था, वो पोलाइट नोटिस डालते थे, उस इंफॉर्मेशन को इस्तेमाल करें। किसी का 113 का टैक्स बनता है तो वो मिनिमम टैक्स जमा करवा देगा, कोई रिटर्न रिवाइज कर देगा। तो 111 अब सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि पहले 111 जो है वो टैक्स स्टोरी का आप कंक्लूड करें, फिर आप 122 की तरफ जाए। तो मेरे ख्याल में इससे भी काफी जो है रेवेन्यू पर फर्क पड़ेगा। और टैक्स रेट्स को भी यूपी साहब, मैं आपके प्रोग्राम के तवज्जो से ये करना चाहता हूँ कि 35% टैक्स रेट है, जिसकी इनकम 40 साल से ज्यादा है इंडिविजुअल का। कंपनी का टैक्स रेट 29% है, स्मॉल कंपनी का 20% है। तो इंडिविजुअल का टैक्स रेट नीचे लेकर आए। एमनेस्टी तो आगे टैक्स पेयर को कोई देनी नहीं है, क्योंकि जितना भी टैक्स पेयर जो इंडिविजुअल टैक्स पेयर है पाकिस्तान में 50% जो है वो रेवेन्यू कलेक्शन वहां से आती है, 9% कॉर्पोरेट सेक्टर से आती है, 30% सैलरी से आती है। तो इंडिविजुअल टैक्स पेयर के दो क्वेश्चन होते हैं, ये कि मैं कितने पैसे दूंगा तो मेरे कितने पैसे वाइट होंगे जी। अगर उसको ये कह दे कि 1 करोड़ पर 35 लाख रुपया तुम्हारा है, तो वो 35 लाख के बाद भी जो है वो उस पर लिटिगेशन का और सारा उसके सर पर रहता है। अगर वो 10% एक स्लैब रेट्स वो कर दें, 10% एक स्लैब रेट्स कर दें और उसको एमनेस्टी, तो आगे जो है वो वजीर खजाना ने भी कह दिया नहीं आनी। तो मेरे ख्याल में इससे रेवेन्यू कलेक्शन में बहुत ज्यादा जो है वो इजाफा होगा। इस तरह कॉर्पोरेट सेक्टर के लिए भी 20% टैक्स कर दें और लोगों को फैसिलिटेट करें। साथ बजट अमेंडमेंट्स जो आई हैं वो सर ने काफी डिटेल डिस्कशन कर दी है। उसके साथ साथ मेरे ख्याल में टैक्स रेट, सेल टैक्स में भी टैक्स नेट जो जमा होता है वो तो 4-5% ही है, 18% वैसे हमने सेल टैक्स का रेट रखा हुआ है। इनकम टैक्स के रेट को भी कम कर दें। हाँ, सेल टैक्स के रेट क्या बात, बिल्कुल बात आपकी ठीक है कि जिस तरह जब करप्शन खत्म करनी हो, इनपुट खत्म कर दें, आप चीजें खत्म कर दें। आप ये कह रहे हैं कि जब 17-18% का इनपुट एडजस्टमेंट टैक्स पर ले लेता है तो आगे वो 8B का टैक्स देता है, या फर्दर टैक्स अगर वो लायबल अनरजिस्टर्ड को डालता है तो वो देता है। तो बिल्कुल मैं ये समझता हूँ कि एक प्रपोजल ये भी दी जा सकती है कि आउटपुट टैक्स जो है वो 6% कर दें और इनपुट टैक्स के एडजस्टमेंट खत्म कर दें। तो इससे भी जो है साथ पीयूएस लगवा रहा है एफबीआर, सेलों का डाटा एफबीआर के पास मौजूद है। एक टैक्स पेयर को जब ये बताया जाएगा कि 10 करोड़ पर उसका 6% है तो वो दे भी देगा। सीएनएसआई बंद करने से, 10 करोड़ पर उसको पता चलता है, सीएनएसआई बैंक अटैच बैंक अकाउंट बंद करने से या सिम बंद करने से, ये बिजली का बिल या मीटर बंद करने से आप समझते हैं टैक्स बेस बढ़ सकता है? मेरे ख्याल में उससे पहले एक अपॉर्चुनिटी देनी चाहिए। एक जो है वो इलेक्ट्रिसिटी मीटर भी, बाज़ का जो है वो इलेक्ट्रिसिटी मीटर बंदा रेंट पर होता है, उसके नाम नहीं होता, जिसका होता है वो अपनी रिटर्न अलग दे रहा होता है। तो प्रॉपर इंफॉर्मेशन को पहले यूटिलाइज करें और पहले जो बिग जो टैक्स पेयर्स हैं उनका डाटा बनाएं और वहाँ से जो है इंफॉर्मेशन लें। ज़ाहिद गुराय साहब, मैं चाह रहा था पहले वक्फे में हम ना कुछ चीज़ें मसाइल को थोड़ा डिस्कस कर लें, लेकिन उसमें मुकम्मल नहीं हुए। लगता है थोड़ा सा हमें आगे जाना पड़ेगा। बजट खसारा हमारा कितना बढ़ता जा रहा है, इसको हम किस तरह रोक सकते हैं? तजारती खसारा, उसको हम किस तरह कवर कर सकते हैं? लेकिन ब्रेक से बाद और जवाब लूँगा। नाज़रीन, छोटा सा कमर्शियल ब्रेक, मेरे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाजरीन। जी ज़ाहिद साहब, जो बजट डेफिसिट है ये अब इनहेरिट हो चुका है हमारे पास। रीज़न क्या है कि क्योंकि डेफिसिट होता क्यों है कि आप जब आपकी अर्निंग वो कम हो और आप पे एक्सपेंडिचर जो है वो ज़्यादा हो, तो हमारी अर्निंग जो है इन द शेप ऑफ टैक्स रेवेन्यू और इन द शेप ऑफ नॉन टैक्स रेवेन्यू वो बहुत कम है एज़ कम्पेयर टू एक्सपेंडिचर। अब करंट बजट डॉक्यूमेंट को हम अगर एग्जामिन करते हैं तो करंट बजट डॉक्यूमेंट में जो हमारा टैक्स रेवेन्यू और नॉन टैक्स रेवेन्यू इन दोनों को सम करते हैं तो दैट इज अराउंड 12.3 or 4 ट्रिलियन। हाउएवर अब अगर हमारे जो एक्सपेंडिचर हैं दैट इज 14.4 ट्रिलियन, तो यहाँ पे जो डिफरेंस आ रहा है इनिशियली ही वो बजट डॉक्यूमेंट एट द टाइम ऑफ प्रेजेंटिंग द बजट वही तकरीबन को 2.5 ट्रिलियन के करीब आ रहा है। तो हम जो हमारी मैं जो समझता हूँ फॉल्ट है वो हमेशा से यही है कि टू इंक्रीज द रेवेन्यू,
کہ ریونیو کو انکریز کریں, اس کو اوپر لے کے آئیں. لیکن ہمارا انفیسس جو ہے وہ کبھی بھی دوسری طرف نہیں ہوا کہ دوسرا کمپوننٹ جو ہے وہ ٹو کرٹیل دی ایکسپینڈیچر کو بھی نیچے لایا جا سکے, لیکن اس طرف ایفرٹ نہیں کی جاتی. تو ہمیں چاہیے کہ obviously we should go for increasing the revenue, but at the same time ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ ہمارا جو ایکسپینڈیچر ہے اس کو بھی کرٹیل کیا جائے. کم کر سکتے ہیں ہم امپورٹ, ہم روک کے چلو یہ تو تھوڑا سا کم کر لیتے ہیں, لیکن جو امپورٹ لگژری جو اشیاء ہیں وہ تو امیروں کے اشرافے کی ہیں, تو ان عام بندے نے تو کھانی نہیں ہوتی, اس کے باوجود ہم ہمارا تجارت خسارہ بڑھتا جا رہا ہے. تجارتی خسارہ جب ہم کمپیئر کرتے ہیں اس سال کا تجارتی خسارہ ایز کمپیئر ٹو پریویس ایئر خسارہ, تو یہ اس میں دیر از ڈکلائننگ ٹرینڈ ہے. پہلے جو تھا ہمارا جو ٹریڈ ڈیفیسٹ تھا وہ کوئی اراؤنڈ 21 ٹریلین کے قریب تھا, بلین کے قریب تھا. اس سال جو ہے جولائی ٹو فیب جو ہے وہ اس میں ریڈیوس آیا ہے. ریڈیوس آپ کو پتہ ہے کیوں ہوا ہے کہ امپورٹ کو ہم نے کس طرح جو ہے اس پہ ہم نے اس کو کم کیا, لمیٹیشنز لگائیں. اس پہ دوبارہ گفتگو کریں گے. موجودہ کیوں بجٹ آنے والا ہے, آج پری بجٹ پرپوزل ہے ہماری, کس بجٹ میں آپ کیا دیکھ رہے ہیں, کچھ بہتری کی طرف ہے, لگتا ہے یہ حکومت ایسا کوئی بجٹ پیش کر پائے گی جو عوام کو قابل قبول ہو؟ جی میں ابھی پہلی والی بات جو آپ کا پہلا کویشچن تھا بجٹ ڈیفیسٹ, اس کو اگر میں کنٹینیو کروں تو اس میں صرف میں ایک بات ہائی لائٹ کرنا چاہوں گا جو کہ آپ کے نالج میں پہلے بھی ہوگی, وہ یہ ہے کہ ہمارے ایکسپینڈیچر کا جو میجر پارٹ ہے وہ کہاں جاتا ہے. میجر پارٹ جو ہے وہ سودی ادائیگیوں میں جاتا ہے. ٹرسٹ جو ہے نا, اور وہ 7.3 7,500 ارب روپے ہم سودی ادائیگیاں کرتے ہیں, اور اتنا ہمارا بجٹ خسارہ ہو چکا ہے, جتنا ہمارا وہ ٹیکس ٹارگٹ ہے اس کے برابر وہ بجٹ خسارہ بھی آ چکا ہے. 9.4 یا 9,400 کچھ جو آپ نے بلین روپیز آپ نے ٹارگٹ ہے ہمارا ریونیو کلیکشن کا. جلیل صاحب نے بالکل صحیح کہا کہ ہم اس پہ صحیح رستے میں جا رہے ہیں, 7,500 کے قریب پہنچ گئے, اور یہ آپ بھی جانتے ہیں کہ کیسے پہنچے, وہ ہمیں بھی پتا ہے کہ کس طرح نچوڑا جا رہا ہے, ہاؤ دے آر ملکنگ دا ڈرائی کاؤز. تو کس طرح ہم اس کے قریب پہنچ رہے ہیں وہ تو بالکل ٹھیک ہے, لیکن اتنا ہی جو ہمارا انٹرسٹ کی پیمنٹ ہے جو ہم واپس کر رہے ہیں. سیکنڈ نمبر پہ آپ کو سب کو پتا ہے کہ ہماری ڈیفینس کی جو ہے 1.8 ٹریلین جو ہے وہ ہم ڈیفینس تو سیدھا ہم کہہ سکتے ہیں نا, اگر ہم سودی ادائیگیاں اور دفاع کا بجٹ نکالیں تو ہمارا ٹارگٹ جو ٹیکس اہداف ختم صفر پہ آ جاتے ہیں. آپ کا جو آپ نے ریونیو کلیکشن کا ٹارگٹ ہے وہ آپ یہی صرف آپ پورا اس سے آپ کے ایکسپینڈیچر ہو جاتے ہیں. باقی آپ نے سول ایڈمنسٹریشن کو چلانے کے لیے جو آپ نے چلانا ہے, کیسے چلانا ہے, وہ پھر اگر بارو کر لیتے ہیں, اور جب یہ بارو کریں گے تو گیپ نیرو نہیں ہوگا بلکہ یہ گیپ جو ہے وہ ایکسپینڈ کرتا جائے گا. معاملات یہ ہے نا, ہم آمدن اور اخراجات دو ہے نا چیزیں, یا ہم اپنی آمدن کو بڑھائیں اخراجات کے برابر لے آئیں, یا اخراجات کو کم کریں تو پھر ہم سروائیو کر سکتے ہیں. تو پھر اگر اخراجات کو تو ہم کم نہیں کر سکتے, آمدن کو تو ہم بڑھا سکتے ہیں نا, کس طرح بڑھا سکتے ہیں. دونوں طریقے سے ہمیں جانا پڑے گا. اب ہمیں ایکسپینڈیچر جہاں پہ کٹ کر سکتے ہیں وہاں کرنے پڑیں گے, ضرور کرنے پڑیں گے. آپ کو پتا ہے کہ کون سے زیادہ ہیں, 1.8 ہے تو اس کو تھوڑا کم کرنا پڑے گا, اور انٹرسٹ کی پیمنٹ تو آپ کم نہیں کر سکتے لیکن اس کو ریڈیوس کر سکتے. آگے کم لون, لیکن کم کیسے لیں گے, اکنامک ایکٹیویٹی تو آلریڈی نہیں ہے, لون نہیں لیں گے تو اکنامک ایکٹیویٹی اسٹیگفلیشن کی طرف سے. صاف کہہ رہے تھے آپ 1,200 روپے پہ لیں, چلو 10,000 بندے سے یا 50,000 کتنا اکٹھا کر لیں گے, آپ چند بندوں کو ان کو پکڑ لیں تو ان سے اربوں روپے ٹیکس آ جائے گا. ہم نے تو یہ سیکھا آج تک بجٹ میں, یہ ٹیکس ایگزامپشن ختم کر دیں, یہ ختم کر دیں, یہ ختم کر دیں, یہ ریلیف کسی کو نہ ملے, اس سے یہ اتنا ریونیو آ جائے گا. لیکن ٹیکس اصل میں جو ٹارگٹ ہے ان کو کوئی نہیں کرتا. کیا ان کو پر ہاتھ ڈالنے کے لیے حکومت کی ول نہیں ہے, حکومت کے پاس استعداد نہیں ہے, یا FBR کے پاس ول نہیں ہے ان کو قابو کرنے کی؟ میری جو سجیشن ہے نا وہ یہ ہے کہ اکنامک ایکٹیویٹی کرنی چاہیے اور لوگوں کو ریلیکس کرنا چاہیے کہ وہ اکنامک ایکٹیویٹی کر سکیں, کیونکہ جو ریونیو ہے دیٹ از لنکڈ ود دا اکنامک ایکٹیویٹی. اگر ایکٹیویٹی نہیں ہوگی تو کہاں سے ریونیو آئے گا؟ بجلی کے ریٹ جا رہے ہیں, گیس کے ریٹ بڑھتے جا رہے ہیں, جس نے بلنگ یوٹیلٹی بلز کی تعداد جس طرح قیمتوں کی تعداد ایسے بڑھ رہی ہے جیسے وہ فصل اگ رہی ہو, تو اس میں بزنس ایکٹیویٹی ہو سکتی ہے, کر سکتا ہے عام بندہ. تو یہاں پہ ان کو الٹرنیٹیو ریسورسز جو ہیں وہ ڈھونڈنے چاہیے, آئیڈینٹیفائی کرنے چاہیے, پرووائڈ کرنے چاہیے انڈسٹریلسٹ کو. اس کے جو مائنڈ میں ڈاؤٹ ہے ان کو کلیئر کرنا چاہیے, اس کو انڈیوس کرنا چاہیے, راغب کرنا چاہیے کہ ہم آپ کے پیچھے کھڑے ہیں, آپ اکنامک ایکٹیویٹی کریں. جب ایکٹیویٹی ہوگی, انکم جنریٹ ہوگی, ریونیو تو آٹومیٹکلی آ جائے گا. لیکن اگر آپ ایکٹیویٹی ہی نہیں کرنے دیں گے, ریسٹرینٹ ہو جائے گا, تو کہاں سے ریونیو آئے گا؟ ریونیو مستشرہ صاحب سوالات بہت سے آ گئے میرے پاس. 7,500 ارب روپے سے زیادہ ہم سودی ادائیگیاں کرتے ہیں.
دفاع کا چلا کے ہمارے پاس کچھ نہیں بچتا. ابھی تو بجٹ خسارہ ہر سال بڑھتا ہی جا رہا ہے. IMF کا پریشر ہے اوپر, دوسرا غیر ملکی قرضے ہیں. تو یہ سارے صورتحال میں جب بجٹ بنتا ہے, چیزیں حکومت دیکھتی ہے, یا FBR بناتا ہے اس کو, یا IMF کا بنایا آتا ہے, یا پارلیمنٹ کی فنانس کمیٹی بناتی ہے, یہ تو آپ مجھ سے بہتر جانتے ہیں بجٹ بنانا کس کا کام اور کس کو بنانا چاہیے, جیسے بھی آتا ہے. اس ساری صورتحال کو مد نظر رکھتے ہوئے ہمیں کیا فیصلہ کرنا چاہیے؟ دیکھیں, ٹیکس کو بڑھانا یہ IMF کا مشورہ ہو یا نہ ہو, یہ ہماری ضرورت ہے. صحیح کہہ رہے ہیں. ٹھیک, جب ہم نے اپنا اخراجات ہی کم نہیں کرنے تو پھر ہم اپنی آمدن کو ہمیں بڑھائیں. چاہیے. اب یہ کیسے بڑھے گا؟ ایک تو آج کل جو چل رہا ہے وہ ہے اینڈ ٹو اینڈ ڈیجیٹائزیشن. صحیح کہہ رہے ہیں. کہ آپ سارے کام کو شروع سے ریٹرن فائلنگ سے لے کے فائنل آرڈر تک, ریکوری, نوٹس, پیمنٹ, اپیل, ہر چیز کو آپ ڈیجیٹائز کر دیں. اس کے لیے FBR میں کام شروع ہو چکا ہے اور ہوپ فلی اگلے مہینے میں اس کا کانٹریکٹ بھی اسائن ہو جائے گا. ٹھیک ہے. نمبر 1 یہ ہے سب سے بڑی بات یہ کرنے والی. دوسری یہ ہے کہ میں ممبر آڈٹ رہا ہوں. میری تجویز یہ ہے کہ آڈٹ کو ختم کر دیا جائے, آڈٹ میں سلیکشن نہ کی جائے. صحیح کہہ رہے ہیں. میں اس کی وجہ بھی بتاتا ہوں. جی. آڈٹ میں سلیکشن اور اس کے بعد اس کی پروسیڈنگ, اگر اس میں 1 بلین کا ٹیکس ہے تو 99 بلین کی رشوت ہے. صحیح کہہ رہے ہیں. اس لیے میں کہتا اور ہوں ہم 5 سال پیچھے جا رہے ہیں. آڈٹ نہیں ہونا چاہیے. جی جی. اچھا, اب اگر آڈٹ نہیں ہوتا تو آپ نے ٹیکس چوری کو کیسے روکنا ہے؟ صحیح. سب سے اہم سوال یہی ہے. صحیح کہہ رہے ہیں. اس کے لیے پہلے پروویژن لا میں موجود تھی 122(5), 122(5)(a). جی. اب جیسا کہ پہلے میں نے ذکر کیا تھا کہ چینجز ہو رہی ہیں, تو 122(5) تو موجود ہے, 122(5)(a) کی جگہ پہ ایک نئی پروویژن آ رہی ہے. جی. 123(e) جو ہے, اس میں اختیارات ایڈیشنل کمشنر کو دیے ہیں. کوئی ایسا کام جو آپ نے آڈٹ میں سلیکٹ کر کے کرنا ہے, جی جی, وہ آپ اس پروویژن کے تحت کر سکتے ہیں. صحیح کہہ رہے ہیں. آپ ان پروویژن کو استعمال کریں, آڈٹ کی سلیکشن بند کریں, کیونکہ اس میں ہراسمنٹ ہے بہت. وہ بندہ نام سن کے ڈر جاتا ہے کہ میرا کیس آڈٹ میں آ گیا. جی جی. یہاں پہ 122(5) اور 123(e) میں تو ڈائریکٹ نوٹس آپ کو اسپیسیفک کسی ایشو پہ جانا ہے. صحیح. اس کا اگر آپ کے پاس جواب ہے تو آپ نے جواب دینا ہے, اور نہیں ہے تو آپ کی ایڈیشن ہو جانی ہے. تو کوئی اس میں لمبا چوڑا اس طرح پنڈورا باکس نہیں ہے جس طرح آڈٹ کے سلیکشن میں ہوتا ہے. صحیح. کیونکہ آڈٹ کی سلیکشن میں ہم نے دیکھا ہے کہ اگر کسی دکاندار کا کیس آڈٹ میں آ گیا تو ان کو نوٹس ایسے جاتا ہے جیسے یہ کوئی لسٹڈ کمپنی ہے. جی جی. اس سے ڈاکومنٹ مانگ رہے ہیں, اس سے بکس, بہت بڑا چور پکڑ لیا ہے, بہت بڑا آپ نے کوئی دہشت گرد پکڑ لیا. تو یہ ختم کریں, آڈٹ کو ختم کریں. صحیح کہہ رہے ہیں. ہاں. تیسرا یہ ہے کہ فیسیلیٹیشن نہیں ہے. بالکل جو ٹیکس دیتا ہے اس کی عزت نہیں ہے, بالکل اس کا حقوق محفوظ نہیں ہے. آپ کہتے ہیں کہ لوگ ٹیکس نیٹ میں آئیں. جی. بندہ نئی ریٹرن فائل کرتا ہے. ایک بندہ ہے جو اسٹوڈنٹ تھا, اس نے کام شروع کر لیا اور پہلی ریٹرن فائل کرتے, جو ہی ریٹرن فائل کرتا ہے پچھلے 4 سالوں کے 5 سالوں کے نوٹس آ جاتے. تو یہ ڈسکریج کر رہے ہیں لوگوں کو کہ اگر وہ شروع ہو گیا ہے تو اس کو پچھلے سالوں کے نوٹس آپ کیوں دے رہے ہیں؟ پہلے اتنا خوفزدہ اس کو کر دینا. یہی وجہ ہے کہ جو لوگ دوسرے ہیں ان کو جب پتہ چلتا ہے کہ فلاں نے ریٹرن فائل کی تھی, اس کو پرانے نوٹس آ گئے, تو وہ بندہ جو ہے وہ کہتا ہے کہ یار ریٹرن فائل کرنے کا تو فائدہ ہی کوئی نہیں. صحیح. پھر ایک عام بات یہ ہے کہ آپ اگر انالیسس کریں پچھلے 2-3 سال میں کہ ہر سال کوئی 8-10 لاکھ بندہ نیٹ میں شامل ہوتا ہے, ریٹرن فائل کرتا ہے. اگلے سال وہ نہیں ہوتا. صحیح. کچھ اور لوگ آ جاتے ہیں. صحیح کہہ رہے ہیں. تیسرے سال وہ بھی نہیں ہوتے, کچھ اور لوگ آ جاتے ہیں. وہ لوگ جنہوں نے پہلی ریٹرنیں فائل کی مجبوری میں, جنہوں نے گاڑی خریدنی تھی, جنہوں نے پراپرٹی خریدنی تھی, وہ ریٹرنیں انہوں نے فائل کر دی اور فائلر ہو گئے. جی جی. اپنا کام نکال لیا, اس کے بعد ریٹرنیں فائل نہیں کی اگلے سال. اور اگلے سال کوئی نئے لوگ آئے جن کو ضرورت تھی, انہوں نے یہی کام کیا اور اس کے بعد ان کو پوچھا بھی نہیں گیا. یہ جو لوگ ہیں پچھلے 3-4 سال والے لوگ, یہ لاکھوں میں بنتے ہیں.
جن کا ڈیٹا ریکارڈ FBR کے پاس موجود ہے وہ ان کو نوٹس کیوں نہیں دیتے؟ کیونکہ 26 لاکھ تو مشرف کے دور میں ٹیکس گزاروں کی تعداد ہو گئی تھی جب آڈٹ کو ختم کیا گیا تھا جب دور میں، لیکن ہم پیچھے 10-20 سال 15 سال ہم 2010 سے 2020 کا لگائے 12-13 لاکھ سے زیادہ ریٹرن نہیں تھی. وہ لوگ جو پہلے ریٹرن فائل کر رہے تھے نہیں فائل کر رہے، سب سے پہلا ٹارگٹ FBR کا وہ ہونا چاہیے جن آج تک جو ریٹرن جمع کرا کے دوبارہ نہیں کیجیے. ہاں، جو 3-4 سالوں سے فائل کر رہے تھے جی اپنی ضرورت کے تحت کر رہے تھے، اب انہوں نے فائل کرنی بند کر دی. ان سے پوچھا جائے، ان سے پوچھا جائے کہ وہ جو پراپرٹیاں خریدی تھی، جو گاڑیاں خریدی تھی، جو آپ کے پاس انویسٹمنٹیں تھی، جس کے لیے آپ نے ریٹرن فائل کر کے فائلر کا سٹیٹس حاصل کر کے فائدہ اٹھایا تھا، اب وہ سارے ایسٹ کدھر ہیں؟ کیا وہ کوئی انکم جنریٹ کر رہے ہیں کہ نہیں کر رہے ہیں؟ صحیح کہہ رہے ہیں. وہ کدھر ہے؟ ان کو یہ ہے پوٹینشیل ٹیکس پیئر. صحیح کہہ رہے ہیں. بجائے کہ آپ صرف ان لوگوں کو نوٹس دے دیں جنہوں نے 10,000 سے اپنا بینک اکاؤنٹ کھلایا ہے، جی جی، یا وہ کوئی اسٹوڈنٹ ہے جس نے کوئی اپنی فیس منگوانے کے لیے، فیس ادا کرنے کے لیے اکاؤنٹ کھلوایا ہے، ہاں ڈیبٹ یا کریڈٹ کارڈ یوز کیا ہے، ان سے آپ کو کچھ نہیں ملے گا. ایک ریٹرن آ جائے گی، آپ اس کو کاؤنٹ کر لیں گے کہ اتنی ہو گئی ہیں، لیکن اس میں پوٹینشیل کوئی نہیں ہوگا اور اس میں ریونیو کوئی نہیں. لیکن مصطفیٰ شاہ صاحب اب جتنی انکم پہ 6 لاکھ ہم کہہ دیں سیلری ہوگی تو اس سے اوپر ٹیکس لگے گا، 4 لاکھ سے جس کی آمدن کو اس کے اوپر ٹیکس لگے گا. اس دور میں تو کوئی بندہ ایسا ہے ہی نہیں ہے جو کماتا ہے وہ 4 لاکھ سے زیادہ ہی کماتا ہے، لیکن اخراجات وہ تو ویسے ہی ہیں کہ بلوں کے، بجلی کے بل، وہ سارے کو لگائے تو بندہ سال کا تو سب سے زیادہ 8-10 لاکھ تو ہر بندہ کماتا ہی ہے. لیکن وہ ٹیکس نیٹ میں اگر آ جائیں تو کیا ہمارا نظام یا سسٹم ایسا ہے ان کو قبول کر پائے گا، ان کو سنبھال پائے گا؟ ایک میں بڑی انٹرسٹنگ بات آپ کو بتاتا ہوں کہ 2018 کا اس وقت کی حکومت نے جو آخری بجٹ دیا تھا، جی جی اس میں بیسک لمٹ 12 لاکھ کر دی تھی. جی جی، جاتے جاتے جی جی، نئی آنے والی حکومت نے اس کو کم کر دیا تھا. جی جی، وہ تو بہت فائدہ دے گئے تھے. اگر وہی حکومت دوبارہ آ گئی ہے ہاں جی، تو پھر لوگ تو ایکسپیکٹ کر رہے ہیں بھائی ہاں جی، آپ 5 سال پہلے کر کے گئے جی تھے، جی جی جی، 5 سال پہلے کر کے گئے تھے، جو انڈو ہو گیا تھا، تو آپ اب تو اس کو کریں. آپ تو کر کے دکھائے نا، جب تو آپ کو پتا تھا ہم نے نہیں آنا اس لیے دے کے گئے تھے، لیکن اب تو آپ آ گئے ہیں. نگران کے بعد پہلے بھی 2 سال آپ کی حکومت رہی ہے، اب نگران کے بعد پھر آپ کی حکومت آ گئی ہے. لیکن مصطفیٰ شریف صاحب معاملہ تو پھر ہم رک تو وہیں جاتے ہیں آ کے، جب حکومت کے پاس بجٹ میں رہے گا ہی کچھ نہیں تو وہ ہم کو دے گی کیا، کھلائے کیا؟ اپنے اخراجات وہ کم نہیں کرتے. دیکھیں، سختی کرنے سے کبھی ٹیکس نہیں آتا، لیکن اس کے ساتھ ساتھ میں یہ بھی کہتا ہوں کہ کوئی خوشی سے ٹیکس نہیں دیتا. لیکن دنیا میں مصطفیٰ شریف صاحب ٹیکس کم ہے، ان کی تعداد کم ہے، لیکن شرح بھی ہے، لوگ ٹیکس دیتے ہیں. لیکن وہ اس لیے دیتے، دیکھیں اس میں خوشی کا ایلیمنٹ نہیں ہے جی. اس میں یہ ہے کہ ان کو پتا ہے بچ نہیں سکتے. یہاں اگر آپ کا سب کچھ ڈیجیٹل نظام ہو جائے، آپ کی ساری ٹرانزیکشن ڈاکومنٹ ہو جائے. جی. یہ ڈاکومنٹیشن کی ڈرائیو اگر آپ کو یاد ہو تو مشرف ایرا میں 2000 میں شروع ہوئی تھی. جی جی. جب شاپ ٹو شاپ ڈاکومنٹیشن آف اکانومی کا سروے ہوا تھا. صحیح کہہ رہے ہیں. وہ سلسلہ درمیان میں رک گیا تھا. 2008 میں تو سروے ہوئے تھے حضور. 2000 میں جو زیادہ اصل ہوا تھا. جی جی. اور اس کا فائدہ کوئی نہیں ہو سکا، وہ انفارمیشن بھی پتہ نہیں کہاں پہ ہے یا نہیں ہے. صحیح کہہ رہے ہیں. اب اگر ہم چاہتے ہیں کہ لوگ نیٹ میں آئیں تو ڈاکومنٹ کریں ساری ٹرانزیکشن کو. جی. پھر کسی کے پاس آپشن نہیں ہوگی. لیکن FBR کے پاس تو FBR خوش ہوتا ہے نہ کوئی ڈاکومنٹیشن ہو، ڈبل ٹیکس آ جائے گا. سنگل جو جس ٹیکس پیئر نہیں ہے، جو NTN ہولڈر نہیں ہے، اس سے ڈبل وہ کٹوتی ہو جائے گی. FBR کا تو فائدہ ہے، اس لیے FBR نہیں چاہتا. دیکھیں بات یہ کہ یہ اسکیم کبھی کامیاب اس لیے نہیں ہو سکتی جی کہ ایک دفعہ تو اس کا کٹ گیا جی، اس کے بعد اس نے کوئی اور ٹرانزیکشن نہیں کرنی، ایک دفعہ کٹا لے گا وہ جی. لیکن جب اس نے ریٹرن فائل کرنی ہے، میں آپ کو مثال دے رہا ہوں کہ اگر کسی نے پراپرٹی بیچی ہے اور وہ نان فائلر ہے تو اس کا 6% ٹیکس کٹے گا. جی. فائلر ہوتا 3 کٹتا. وہ بندہ پہلے سے انتظام کر کے، وہ 3% اگر اس کو بچت ہو رہی ہے تو وہ اگر 10 سال کے ریٹرن بھی بھرے اس کی فیس پھر بھی کم ہوگی. وہ کرتا کیا ہے کہ پہلے 1 ہفتہ پہلے اب فائلر ہونا بڑا آسان ہے، جی. جرمانہ اس کا بڑا تھوڑا ہے. آپ اتوار کی شام کو ریٹرن فائل کریں جی، اور آن لائن 1000 روپیہ جرمانہ جمع کرا دیں، پیر کو آپ ATL میں آ جائیں گے. پیر کی صبح جو ہے وہ ATL میں آپ آ جائیں گے. آپ ATL میں آ جائیں گے. تو وہ اپنا جب ATL میں آ جائے گا تو اس کا وہ 6% والا 3% رہ جائے گا ٹیکس. صحیح کہہ رہے ہیں. اب اس نے روز پراپرٹی نہیں بیچنی، روز پراپرٹی نہیں خریدنی.
तो कहता हूँ मेरा काम हो गया, अब मुझे आइंदा रिटर्न फाइल करने की जरूरत नहीं। उसको आज तक पूछने उसको किसी जरूरत ने भी महसूस नहीं की। उसको क्यों नहीं पूछा गया जो बंदे रिटर्न, सबसे ज्यादा तो गलती उनकी है। सिर्फ दूसरे मुल्कों में फर्क, हमारे मुल्क में हाँ। ये फर्क है, वहाँ उनको पता हम बच नहीं सकते, हाँ। यहाँ पता हम बच गए, यहाँ हमें पता कुछ है कि हम पूछने वाला निकल नहीं है। जाएंगे। सही कह रहे हैं। मतलब जिले अवान साहब, ब्रेक से जाने से पहले आप एक सवाल छोड़ रहे, इनकम टैक्स में क्या क्या अमेंडमेंट्स होनी चाहिए? आप क्या समझते हैं अगर उनको अमेंडमेंट को कर लिया जाए तो आगे हम इनकम टैक्स सेल टैक्स से ज़्यादा इकट्ठा कर सकते हैं? लेकिन ब्रेक से बाद नाज़रीन छोटा सा कमर्शियल ब्रेक, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन। जी जलील साहब। यूबी साहब, अमेंडमेंट्स तो डिटेल डिस्कशन हो चुकी है, जो प्रपोज अमेंडमेंट्स हैं इनकम टैक्स की, उस पे मैं ऑलरेडी पहले अर्ज कर चुका हूँ कि टैक्स रेट्स को भी कम कर दिया जाए। ये तो सबकी ख्वाहिश होती है। ये देखो ना, 2 नारे 3 नारे हमने 76 साल से लगाते आ रहे हैं मलिक साहब। BTB को हम बढ़ाएंगे, टैक्स चोरों को हम पकड़ेंगे, और टैक्स बिहार में टैक्स निज़ाम में इस्लाहात लाएंगे, अपनी आमदन को बढ़ाएंगे, अखराजात को कम करेंगे, लेकिन हुआ आज तक कुछ नहीं। अमली तौर पे क्या होना चाहिए? अब अमली तौर पर जैसा कि सर ने बताया, ऑटोमेशन की तरफ जा रहा है सारा सिस्टम। जहां तक थोड़ा सा मेरा सर के साथ इख्तिलाफ, के ऑडिट को बिल्कुल खत्म नहीं करना चाहिए। उसकी वजह यह है कि इस तरह से तो जो ये सर कह रहे हैं कि डिप्टी कमिश्नर और एडिशनल कमिश्नर ही सारा काम करे, तो वो उसके पास बेतहाशा इख्तियारात आ जाएंगे। लॉ ये कहता है कि नोटिस उसने 122 डालना है ऑन द बेसिस ऑफ डेफिनेट इंफॉर्मेशन। कई चीजें कंपनीज की, कई चीजें वो होती है जो कि डेफिनेट नहीं होती। जब डिटेल ऑडिट कमिश्नर करता है, इस बजट में उन्होंने ये कहा है कि कमिश्नर रीजन बताएगा, सिलेक्शन केस की सिलेक्शन की रीजन बताएगा, चाहे वो सेल टैक्स का केस सिलेक्ट करता है या इनकम टैक्स का करता है। चूंकि इससे पहले 45B और 214C की इनकम टैक्स की पावर है बोर्ड के पास कंप्यूटर बैलेटिंग में, वो 2018 के बाद सिलेक्शन नहीं हुई। बोर्ड ने ये लीव, इस तरह 45B की सेल टैक्स की भी सिलेक्शन जो पिछले 5-6 सालों से नहीं हुई। अब जब बिल्कुल 170 की भी आप सिलेक्शन को छोड़ देंगे, तो जो ह्यूज लॉसेस कंपनियों के ब्रॉड फॉरवर्ड है, जो उनकी लाइबिलिटीज है, एसेट्स लाइबिलिटीज, जिससे काफी अच्छे जो ऑफिसर हैं उनको जब केस असाइन होता है, मैं ये समझता हूँ कि अच्छे ऑफिसर भी एक ऑडिट की टीम बनाई जाए जिनको बकायदा कमिश्नर देखे और उस बेस पर उनको केसेस दिए जाए। वो मुस्तफा साहब ने बताया है जो अमेंडमेंट नई उन्होंने प्रपोज की है ना, उसमें इख्तियारात हैं अफसर के पास, ऑडिट के भी इख्तियारात हैं उसमें, उसके जरिए भी कर सकता है। जब आपके पास रिटर्न आ गई, हर चीज वेल्थ स्टेटमेंट आपके पास आ गई, तो अफसरान के पास इख्तियारात तो सारे हैं। डायरेक्ट शो का नोटिस ऐसे नहीं होता। 122 की जो डेफिनेट इंफॉर्मेशन है वो उस क्राइटेरिया को पूरा करना पड़ा। वो कई FBR के पास ऑटोमेशन की काफी इंफॉर्मेशन मौजूद है। मेरे ख्याल में बड़े केसेस, छोटे केसेस को छोड़ दिया जाए, जिस तरह सर ने कहा कि एक छोटा केस जिसका टर्नओवर ही 4-5 करोड़ तक छोड़ दें, तीसरे साल ऑडिट रख लेंगे बंदे का। आप तो हर साल में 2-2 दफा ऑडिट। कई केसेस आप ये देखे हैं कि अरबों की टर्नओवर है, वहां पर 113 का टैक्स भी नहीं दिया जाता। वो जब डेफिनेट में जाएगा 122 में, तो वो लोग फिर लिटिगेशन में जाएंगे जी कि ये तो हाई कोर्ट की भी जजमेंट्स हैं कि ये डिटेल ऑडिट का कंसेप्ट है, डेफिनेट इंफॉर्मेशन में नहीं आता। बात है ना, आपका जो क्लाइंट है जब उसका ऑडिट खुलता है, उसको पता है मैं पुलसरात मुस्तकीम पे खड़ा हो गया हूँ, यहाँ से गुजरना बहुत मुश्किल है। ये तो हर टैक्स पेयर को पता है, जिसका ऑडिट खुल गया उसको पता है मैंने करप्शन देके जान, पैसे देके जान छुड़ानी है। ऐसा जरूरी नहीं यार केस में, जिसके पास बुक्स ऑफ अकाउंट्स और रिकॉर्ड क्लाइंट का सारा होता है। टैक्स पेयर पैसे देता क्यों है? टैक्स पेयर सिर्फ रिकॉर्ड से बचने के लिए। केस देखें, गाड़ियों को गाड़ी भर के रिकॉर्ड आए हैं, लेकिन अफसर इतने वो किताबें बुकें पढ़ सकता है ऑडिट करने वाला? जब एक ट्रक भर के ट्रक वो इन्फॉर्मेशन का आ गया, आप इनको पढ़ें, वो पढ़ सकते हैं अफसर? इतना टाइम है किसी के पास? साहब ये लॉ की रिक्वायरमेंट है। LTO में ये कई जगह पर कितने अच्छे ऑफिसर मौजूद है जिन्होंने एक केस में 5-5 करोड़ 10-10 करोड़ भी कैश कलेक्शन जमा करवाई हुई है। अवान साहब, मैं चाहता हूँ ये आने वाले बजट में 7E 2 साल से आसमान से गिरा खजूर पे अटका वो मामला हुआ है। आप इसको 7E को इस बजट में किस तरह देख रहे हैं? खत्म होने जा रही है, ये प्रॉपर इसका अमल हो जाएगा? 7E तो देखें जी, सबकी नजरें जो है वो सुप्रीम कोर्ट पर है, क्योंकि इसमें जो है वो हाई कोर्ट की जो डिवीजन बेंच है उसकी जजमेंट देखे, सिंगल बेंच की देखे, पेशावर हाई कोर्ट की देखे, तो मेरे ख्याल में 50% सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि इस पर जो है वो जमा करवाया जाए। तो ये डीम्ड रेंटल इनकम है, FBR ये कहता है कि डीम्ड रेंटल इनकम है, और एंट्री नंबर 47 जो कॉन्स्टिट्यूशन के उसमें वो लगा सकता है। ला को देखा जाए कानून को, तो वफाक का तो वो टैक्स बनता भी नहीं है। नहीं, वफाक जो है वो देखिए, वफाक ये कह रहा है कि ये बेसिकली प्रॉपर्टी पर टैक्स नहीं है। वो ये कहते हैं जिस तरह देखे ना जी, अब टैक्स आसान स्कीम जो आगे ताजर दोस्ती स्कीम आ रही है, इस पर भी जो उन्होंने इनकम इसकी बनानी है फेयर मार्केट वैल्यू ऑफ द शॉप। अगर उसकी 1 करोड़ की शॉप है फेयर, तो उसका
10% اس کی گراس اینول ایڈم, اب اس پر انکم وہ کمپیوٹ آگے کریں گے. سر کو یاد ہوگا ویلتھ ٹیکس میں بھی ایک پروویژن ہوتی تھی کہ جو پراپرٹی رینٹ پر ہوتی تھی اس کی جی آر بی بیس پر اسسمنٹ ہوتی تھی. تو 7E میں جو انکم ہے اس کو ویلتھ ریکنسلیشن اسٹیٹمنٹ میں بھی لیا جا سکتا ہے. تو اس کو انہوں نے جو ہے وہ ڈیمڈ رینٹل انکم کا نام دیا ہے. میرے خیال میں اس میں جو ہے وہ تھوڑی سی چینجنگ کے ساتھ اس کو آگے لے جانا چاہیے. اچھا دوسرا سیل ٹیکس اور ٹیکس ہمارے اہداف ہیں جن میں سے 100% جب ہم اکٹھا کرتے ہیں اس میں 55% سیل ٹیکس ہے, 44% انکم ٹیکس ہے, 6% ایکسائز ڈیوٹیاں ہیں. ہونا تو یہ چاہیے انکم ٹیکس کی شرح 55 سے بھی زیادہ ہو جو سیل ٹیکس کی ہے, کیونکہ اس کا سارا وزن عوام پر ہوتا ہے, تو اس کو ہم لے جا سکتے ہیں اوپر. سر یہ دیکھیے یہ پچھلے بجٹ میں اور اس بجٹ میں اس کی وہ آئی ہوئی ہے ود ہولڈنگ پہ, اور اس میں اگر ٹیکس لگایا جائے ریئل انکم پہ, اس پہ اسسمنٹ کی جائے, تو آپ سمجھتے ہیں نہیں انکم ٹیکس زیادہ آنا شروع ہو جائے گا. بالکل میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس پر لگایا جائے. سپر ٹیکس ہے اپنا 4C ہے, 4C ہے, 7E ہے. 7E میں تھوڑی سی اگر یہ ان کو دے دیں ایگزمپشن فردر دے دیں کہ 10 کروڑ تک والوں کو چھوڑ دیں, جن کے آپ یہ دیکھیں کہ پاکستان میں ایسٹس کیسے کریٹ ہوئی ہیں جن کے 50 کروڑ یا 60 کروڑ, یا فارن ریمیٹنس ہے, یا ایگزمپٹ کیپٹل گین ہے, یا گفٹ ہے. ٹیکسیبل انکم پاکستان میں رواج نہیں ہے. اس کی وجہ یہ کہ ٹیکسیبل انکم پر 35% ہوتا ہے. اب آپ ان کو ٹیکس ایسٹس کو تو کر نہیں سکتے کیونکہ وہ پیچھے ان کی ریکنسلیشن ہے. تو ریونیو کو پورا کرنے کے لیے کم از کم بڑوں کو پکڑے, 10 کروڑ تک ایگزمپشن دیں, اور جن کی 50 کروڑ کے 60 کروڑ کے ایسٹ ہے ان کا 7E کا بے شک ریٹ بڑھا دیں تاکہ ریونیو کلیکشن بڑھے, اور جو ہے وہ مڈل طبقہ نیچا طبقہ جو ہے وہ زیادہ اس سے افیکٹ نہ ہو. گرائے صاحب آپ کیا سمجھتے ہیں, کیا پرپوزل, کیا تجویز ہے آپ کے پاس؟ میری جو سجیشن ہے یا جو کل ہیئرنگ ہونے جا رہی ہے سپریم کورٹ آف پاکستان میں ریگارڈنگ 7E, اس میں دا میٹر از لیجسلیٹو کمپیٹنس آف دی FBR, کہ جو FBR کیا FBR کمپیٹنٹ ہے 7E ٹیکس کے لیے یا نہیں ہے. انٹری 50 جو ہے فیڈرل لیجسلیٹو لسٹ کی وہ ریلیونٹ ہے اس کے لیے. ٹیکس آن کیپٹل ویلیو آف ایسٹ ناٹ انکلوڈنگ ایموبل پراپرٹی. تو وہاں پہ بات یہ, میں آپ کی بات سے ایگری کرتا ہوں جو آپ نے کہا کہ یہ تو بنتا ہی نہیں ہے ٹیکس جو ہے وہ FBR کا, کیونکہ دی کانسٹیٹیوشن آف پاکستان 1973 جو ہے وہ سپریم لا آف پاکستان ہے. تو جو لیجسلیٹر ہے وہ سپریم لا آف پاکستان کے اگینسٹ کیسے جا سکتا ہے؟ جب شرائط ایسی رکھیں گے جو انسانی حقوق کی ویسی خلاف ورزی ہے, فنڈامنٹل رائٹس کی ویسی خلاف ورزی ہے, اور وہ بنتا بھی نہیں ہے, تو پھر وہ ختم ہی ہونا ہے ایک دن. آپ کے پاس یہ میوچلی ایکسکلوسیو ہے کہ جو کچھ فیڈرل لیجسلیٹو لسٹ میں لکھا ہوا ہے پارلیمنٹ جو ہے اس کے بارے میں لیجسلیشن کر سکتی ہے, جو نہیں ہے اس کے بارے میں نہیں کر سکتی. تو جب یہ کیپٹل ویلیو آف ایسٹس ناٹ انکلوڈنگ ایموبل پراپرٹی لکھ دیا گیا, تو پھر ایموبل پراپرٹی پہ جو ہے وہ پروینس ہے آفٹر 18th امینڈمنٹ ان کے پاس چلا گیا اور انہوں نے لگا بھی لیا. تو اب یہ کیا ایک انڈیویجول جو ہے وہ پروینس کو دے یا پھر وہ فیڈرل کو دے؟ آبویسلی یہاں پہ جو میری انڈرسٹینڈنگ ہے, ترمیم کے بعد آج تک وفاق کے اور صوبوں کے اختلافات کب ختم ہوئے ہیں؟ ابھی بہت سے ٹیکسز ایسے ہیں جن پہ آج تک اختلافات ہیں. تو اب جو میری انڈرسٹینڈنگ ہے وہ یہی ہے کہ انشاءاللہ جو 7E جو ہے سپریم کورٹ آف پاکستان جو ہے وہ ایسے نہ ہونا WWF 75 سال تک FBR لیتا رہا, اب 76 سال بعد فیصلہ ہوا نہیں, یہ PRA کا وہ صوبوں کا ٹیکس بنتا ہے, اب وہ دیں گے. ان کا بھی آج تک کسی نے جواب نہیں دیا, اس کا بھی کوئی جواب نہیں دے گا. اور کیپٹل ویلیو آف ایسٹ جو ہے انشاءاللہ جو اس ڈائریکشن میں جا رہا ہوگا. سر اگر آپ مجھے الاؤ کریں کہ کچھ فیکٹس اینڈ فگرز ہیں جو میں آپ کے ساتھ وہ میں آپ کو عرض کرنا چاہوں گا کہ جو لیٹسٹ منتھلی ایکٹیو ٹیکس پیئر لسٹ جو ہے وہ اپلوڈ کی گئی, اس میں جو ایکٹیو ٹیکس پیئر لسٹ کی تعداد ہے وہ اراؤنڈ 3.5 ملین ہے, 35 لاکھ. اور آپ جانتے ہوں گے کہ جو NTN ہولڈر ہیں ان کی تعداد کتنی ہے؟ 1 کروڑ 12 لاکھ. 1 کروڑ 12 لاکھ. 1 کروڑ 12 لاکھ. اور اب میں یہی آپ کو ایک انڈیکیٹ کرنا چاہ رہا تھا کہ FBR جو براڈننگ آف ٹیکس بیس کی طرف جانا چاہ رہے ہیں, پہلے جو بندے NTN ہولڈر ہیں ایٹ لیسٹ ان سے تو کمپلائنس کروا لیں. بات تو ٹھیک ہے, پھر پوٹینشیل جو ٹیکس ہے وہ تو پھر ادھر ہے. بالکل کہ آپ BTB تو ٹھیک ہے, وہ تو جن کے پاس NTN ہے دے آر ریکوائرڈ ٹو فائل دا انکم ٹیکس ریٹرن, آپ ان سے ریٹرن تو فائل نہیں کروا رہے. ایک پھر میں ایک تھوڑا سا آپ کا ٹائم وہ لوں گا کہ جس میں ڈپٹی کمشنر ان لینڈ ریونیو کو جو پاور دی جا رہی ہے وہ کیوں دی جا رہی ہے, اس کے پیچھے سیاق و سباق کیا ہے. اس میں ریسنٹ ججمنٹ آئی ہے سپریم کورٹ آف پاکستان کی
جس نے سیکشن 209 اور 210 جو ہے جورسڈکشن اینڈ ڈیلیگیشن آف جورسڈکشن کی جس میں بات ہوئی، جس میں کہا جاتا ہے کمشنرز کے جو بورڈ کے پاس ہے پاور، فیڈرل بورڈ آف ریونیو کے پاس، اس نے ڈیلیگیٹ کیا کمشنر کو، کمشنر آگے فردر ڈیلیگیٹ کر ہی نہیں سکتا. تو یہ کیوریٹو لیجسلیشن کی طرف جا رہے ہیں کہ غلطی ہوگی ان سے، اب غلطی کو کریکٹ کرنے جا رہے ہیں، اور یہ اگر نہیں کرتے تو جتنی بھی لٹیگیشن ہر جگہ پہ یہ ختم ہے. اور پھر دوسرا ایک اور ڈیسیژن آ گیا ہائی فورم سے، وہ یہ آیا کہ جو بھی آپ جورسڈکشن ٹرانسفر کا آرڈر پاس کریں گے، نوٹیفیکیشن کریں گے، وہ گزٹ میں پبلش کریں گے. تو ہر دفعہ جب کمشنر جو ہے وہ جورسڈکشن ٹرانسفر کریں گے، کیا وہ گزٹ میں کر پائیں گے؟ نہیں کر پائیں گے. تو دیٹس وائی کہ یہ کیوریٹو لیجسلیشن کی طرف گئے ہیں کہ ڈائریکٹ جو ہے وہ امپاور کر دیا جائے ڈپٹی کمشنر ان لینڈ ریونیو کو، جس کی ڈیفینیشن بھی کر دی گئی. تو اب سو دیٹ کہ وہ اپنا کام کر سکیں. اس میں ایک تھوڑا اور ایڈ کر دوں گا، تو جو پنجاب سیل ٹیکس آن سروسز ایکٹ 2012 ہے اور سندھ سیل ٹیکس آن سروسز ایکٹ 2011، انہوں نے آلریڈی صحیح لیجسلیشن کی ہوئی تھی اور آفیسر کو دی ہوئی تھی، وہاں پہ انہوں نے ڈائریکٹ کیا ہوا تھا. تو یہ فالو کر رہے ہیں اس کو اور کیوریٹو لیجسلیشن کر رہے ہیں. بیٹے کو فالو کرنا چاہیے باپ کو، باپ فالو کر رہا ہے بیٹے کو. جی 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 وہاں پہ یہ وہ اس طرح کر کے کہ جو کیونکہ سپریم کورٹ نے سمجھا دیا کہ یہ آپ اس طرح کریں، تو جب یہ کر نہیں سکتے تو اس لیے پھر کیوریٹو کے لیے گئے اور انہوں نے یہاں پہ جو ہے وہ اس کو ٹھیک کرنے کی کوشش کی. تو میری تھوڑا سا جو ریلیونٹ تھی اس لیے میں نے ایڈ کر دیا. بہت شکریہ زاہد گورایا صاحب آپ کا بھی. اچھا مصطفیٰ شیرہ صاحب، میں آپ سے آخر میں صرف ایک سوال پوچھنا چاہوں گا. سمگلنگ ہمارا بہت بڑا ایک ایشو ہے، ٹیکس چوری بہت بڑا ایشو ہے، IMF ہمارے اوپر ہے، دوسرے ڈالر کے مسائل ہیں، مہنگائی ہے، تیل کی قیمتیں ہیں، یوٹیلٹی بلز ہیں. کس طرح ہم ان پہ قابو پا سکتے ہیں؟ کہ حکومت تو اب تجربہ کار حکومت ہے، 40 سال کا پہلے بھی تجربہ ہے، لیکن عملی طور پہ صرف نعرے کے نعرے ہی رہتے ہیں، وعدے کے جو کیے ہوتے ہیں وہ سب بھول جاتے ہیں. عملی طور پہ ہم اس طرف جا تو سکتے ہیں؟ پولیٹیکل ویل وہ کس سے آئے گے؟ یا الیکشن جیتیں یا پھر ایسے فیصلے لیں، کیا کریں؟ الیکشن تو جیت گئے، حکومت بھی آ گئی. جی یہ سارے کام حکومتوں کے کرنے کے ہیں اور وہ کر سکتے ہیں، ان کو کرنے چاہیے. مجھے یہ بتائیں کچھ آسان کام جی اس سے تو شروع کریں، صحیح کہہ رہے ہیں. جس میں آپ کی زیادہ ایفرٹ بھی نہیں لگتی. جس طرح ابھی انہوں نے بتایا کہ جی آپ کے 1 کروڑ 12-14 لاکھ 12 لاکھ انٹرین ہولڈر ہے. یہ پہلی دفعہ میرے پاس بھی فگر پہلی دفعہ یہ کون لوگ ہیں جو اس میں فائدہ لے چکے ہیں، سسٹم سے فائدہ اٹھا چکے ہیں. 3/4 جو ہے وہ نان فائلر ہیں. جی جی ایک بڑی کیٹیگری تو میں نے آپ کو بتا دی کہ وہ ہیں جو 2-3 سال 5 سال سے فائدہ اٹھا کے دوبارہ نہیں آئے. جی ایک اور انکم ٹیکس میں جو ایک ایسا نظام ہے، سیل ٹیکس میں نہیں ہے. سیل ٹیکس میں آپ کام ختم کریں تو اس کی ڈی رجسٹریشن ہو جاتی ہے. جی انکم ٹیکس میں ایسا نہیں ہے. جی اب تک جتنے لوگوں کے پاس بھی NTN ہیں، اگر وہ فوت بھی ہو گئے ہیں تو وہ ٹوٹل میں ایڈ ہو رہے ہیں. اس کو علیحدہ ختم کرنے کا کوئی نظام نہیں. ٹھیک ہے. اب ہونا پتہ کیا ہے، یہ جو ایک نیا قانون آیا ہے کہ کوئی ریٹرن فائل نہیں کرے گا تو اس کا سم بند کر دی جائے گی، وہ بینک بند کر دیا جائے گا. بندہ فوت ہو گیا وہ کیا کرے؟ وہ زیادہ سے زیادہ یہ کر سکتا ہے کہ لیٹر لکھ کے اپنی متعلقہ جورسڈکشن میں بتا دے. جی سسٹم میں بتانے کا کوئی طریقہ نہیں. سسٹم میں بتانے کا طریقہ ریٹرن فائلنگ ہے. جی تو وہ اگر کوئی ہیڈ آف دی فیملی ہے اور اس کے یہ کنیکشن کٹ جائیں گے تو کیا ہوگا؟ جی جی تو یہ IBR کو کرنا چاہیے کہ جو ان کا ماسٹر انڈیکس ہے، جو NTN ہے، اس کی کلینزنگ کرے. صحیح. جو صحیح NTN ہے اس کو رکھے. 15-20-25 لاکھ اس میں سے نکل جانے ہیں. جی جی باقی جو بچتے ہیں اس میں جو نان فائلر کا بہت بڑا کمپوننٹ ہے، جو 12 لاکھ ریٹرن صفر کی کرواتے ہیں، صفر بھی جمع کرواتے ہیں. جو نہیں بالکل کرا رہے، جی وہ کیوں نہیں کرا رہے؟ ان کی پرانی ریٹرنیں موجود ہیں، انہوں نے ایسٹ بتائے ہوئے ہیں، وہ کہاں سے کھا رہے ہیں، وہ کیا کاروبار کر رہے ہیں، ان کی گاڑیاں، مکان، ان کے پلاٹ جو ہیں وہ کہاں پڑے ہوئے ہیں، کوئی انکم جنریٹ ہو رہی ہے کہ نہیں ہو رہی، ان کو کس نے پوچھنا ہے؟ کوئی یہ ڈیٹا کہیں سے لینے نہیں جانا. یہ سارا FBR کے سسٹم میں موجود ہے. یہ محکمے کو ان کی طرف کیوں نہیں بھیجتے؟ 16 گریڈ کے جو انسپیکٹر ہے FBR کے، وہ بیچارے جن کو صرف وہ TB کا وہ آپ ایکس رے کروا لائیں، وہ آپ اس کا ٹیسٹ خون کا ٹیسٹ کروا لائیں، ان کو جن کو رکھا ہوا ڈپارٹمنٹ، ان سے کیوں کام نہیں لیتے FBR؟
उनको क्यों फील्ड में नहीं भेजता, उनको क्यों ये इंस्पेक्शन करवाने के लिए भेजता है? अब ये देखें ना, NTL लेने के लिए आपको CNA से भी देना पड़ता है, आपको ईमेल भी देनी पड़ती है। जी, वो ईमेल तो उनको जाए, उनको कोई जो उनका मोबाइल फ़ोन है उस पर उसको मैसेज जाए, कोई उसको फ़ोन करे कि भाई आप रिटर्न क्यों नहीं फाइल कर रहे। बस मुस्तफा साहब, जिस तरह आपने ऑडिट का कहा, 5 साल के लिए हुकूमत इस बजट में ऐलान कर दे 5 साल किसी का ऑडिट नहीं होगा, आप रिटर्न फाइल करें, लोग रिटर्न फाइल करेंगे। तो जो लोग जिनकी इन्फॉर्मेशन हुकूमत के पास खुद आगे जो पकड़ा गया उसको छूट नहीं है, कानून से वो बच नहीं सकेगा, जिस तरह दूसरे मुल्कों में उनको पता हम बच नहीं सकते, ऐसा कॉन्सेप्ट आ जाए। एक हमारे कानून है जिस पे अमल नहीं हुआ, जी। वो ये था कि जो भी बंदा रिटर्न फाइल करेगा उसको सिस्टम खुद ही चेक कर लेगा रिटर्न को। जी, और ये है जो है कि जो ही रिटर्न फाइल हो गई वो डीम टू हैव बीन असेस्ड हो गई, इसका ऑर्डर हो गया, वो होना था 6 महीने बाद, और कोई निज़ाम लाना था FBR ने कि वो सिस्टम जो है कंप्यूटर सिस्टम उसको चेक करेगा रिटर्न ठीक है कि नहीं, वो इम्प्लीमेंट ही नहीं हुआ। अब डिजिटाइजेशन हो रही है, अगर वो इम्प्लीमेंट हो जाए तो आपको पता चल जाएगा कि हाँ यार ये गलत रिटर्न। अच्छा, मुस्तफा साहब, दुनिया में यही निज़ाम। आखिरी छोटा सवाल, बजट हाँ। पार्लियामेंट की फिनांस की कमेटी को बनाना चाहिए, इसको FBR बनाता है जो आज तक हमें पता है, क्या वाकई ऐसा FBR वाकई बनाता है कि ये IMF से बनाया देता है, ये आपने इम्प्लीमेंट करना है? बताता हूँ, बजट के जो कई बड़े बड़े कंपोनेंट है, टैक्स उसमें एक कंपोनेंट है। ठीक है, जो टैक्स के इश्यूज हैं वो बनाता तो FBR है, लेकिन इसमें स्टेक होल्डर की इनपुट होती है। सही, स्टेक होल्डर आपके चैम्बर्स हैं, आपके ट्रेड बॉडीज़ हैं, आपके ये टैक्स बार्स हैं, आपके जनरल पब्लिक हैं, आपके ओवरसीज चैम्बर्स हैं, फेडरेशन चैम्बर्स हैं, ये सारे इनपुट देते हैं। तो जो टैक्स का कंपोनेंट है वो वहाँ बनता है। जो बाकी है मामलात बजट के मेजर बड़े फंड्स की एलोकेशन वगैरह वो सारे बनते हैं फाइनेंस में। ठीक है, ये सारे इकट्ठे होके जब फाइनेंस बिल की सूरत में पेश होते हैं तो फिर ये स्टैंडिंग कमेटी में जाते हैं। सेनेट में अलहदा पेश होता है, नेशनल असेंबली में अलहदा होता है, स्टैंडिंग कमेटियों को जाता है। जो सबसे ज़्यादा अहमियत पाकिस्तान में चीज़ इख्तियार कर गई है ओवर द ईयर्स वो है स्टैंडिंग कमेटी जो सेनेट की है। सही, वो इसको थ्रेडबेयर इस पे डिस्कशन करती है और अपनी प्रपोजल्स जो है वो बनाती है और चेंजेस जो वो प्रिपेयर करके नेशनल असेंबली में पेश करती है। और जो आपके फाइनेंस मिनिस्टर हैं वो उसमें से कुछ या काफ़ी प्रपोजल जो है वो इनकॉर्पोरेट करते हैं। FBR को खुद मुख्तार कर दिया जाए, अफसरान को इख्तियारात दिए जाएँ, आपका सिर्फ काम रेवेन्यू इकट्ठा करना है, इसको टैक्स को बढ़ाना है, हुकूमत का आपके साथ कोई सरोकार नहीं है। FBR मदद ले किसी की, सर्विसेज ले किसी की, इंस्टीट्यूट की ले, टैक्स बार की ले, चैम्बर की ले, अपने वो सिस्टम को खुद मुख्तार होकर चलाए, तो आप समझते हैं सारे मसाइल खुद ब खुद हल हो जाए। हाँ, ये काम अभी होने लगा है। ये IRS का कंपोनेंट और कस्टम्स का कंपोनेंट जी, ये दो अलग अलग बोर्ड होंगे। ठीक है, और उसके अलावा एक पॉलिसी बोर्ड होगा जो डायरेक्टली अंडर फाइनेंस मिनिस्टर होगा। तो पॉलिसी उधर से आएगी, इम्प्लीमेंटेशन जो है ये जो बोर्ड होंगे कस्टम और IRS के, ये इसको इम्प्लीमेंट करेंगे, पॉलिसी बनाएंगे नहीं। ये चीज़ होने जा रही है होपफुली शायद बजट के साथ या अराउंड दिस टाइम। अल्लाह करे ऐसा ही हो जाए, अल्लाह करे ऐसा ही हो, लोगों के लिए आसानियाँ पैदा हों, FBR के अफसरान के लिए भी आसानियाँ पैदा हों। मुस्तफा अशरफ साहब आपको बहुत शुक्रिया, मलिक जलील रहमान साहब आपको बहुत शुक्रिया, जाहिद वकास गुराई साहब आपको बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, हमारे एक्सपर्ट की आपने गुफ्तगू सुनी, बहुत सी ऐसी बातें हैं जो आपको समझ में नहीं आएंगी लेकिन हक़ाइक़ पर मबनी है। अगर हुकूमत मुखलस है अपनी आवाम के साथ, अपने मुल्क के साथ, तो हर चीज़ ही मुमकिन है, कोई भी चीज़ नामुमकिन नहीं है। करने की नीयत हो, आपकी सिमत और मंजिल का तयन, रास्ते का तयन आपका होना चाहिए। मंजिल को पाना कोई मुश्किल काम नहीं है। अगले प्रोग्राम तक के लिए अफजल अयूबी को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़, पाकिस्तान जिंदाबाद। देखिए प्रोग्राम टैक्स और अवाम अफजल अयूबी के साथ।